یہ آزادی ہے اقبال کے خواب کا نام، یہ آزادی ہے خدا کا انمول تحفہ، یہ آزادی ہے بزرگوں کی جرت کا نام، یہ آزادی ہے اس ملک کے لیے بہے لہو کے نام، یہ آزادی ہے ثمر اس پاک لہو کا جو بہا پاکستان کے لیے، یہ آزادی ہے قائد کے حوصلے کا نام، یہ آزادی ہے اسلام کی سربلندی کا نام، یہ آزادی ہے ان قربانیوں کے نام، یہ آزادی ہے ان ہزاروں مجاہدوں کے نام جو ہمارے آج کے لیے قربان ہوئے۔ آئیے منائیں آزادی کا جشن یو ایم ٹی ٹی وی کے ساتھ۔